अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूँ सिमाब तारिक और आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। ये वीडियो बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है कंस्ट्रक्शन का, जो कि जिसको हम वाटर बार कहते हैं या कभी-कभी हम उसको वाटर स्टॉप या वाटर स्टॉपर भी कहते हैं। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि वाटर बार कहाँ पे हम यूज़ करते हैं, उसके कौन से टाइप्स है और उसका लगाने का तरीक़ाकार क्या है, कैसे हम उसको लगाते हैं और कौन-कौन से गलतियाँ हैं साइट पे जो हम करते हैं जिसकी वजह से वो कामयाब नहीं होता और उन गलतियों की जो है ना हमें क्या बाद में असरात मरतब होते हैं हमारे स्ट्रक्चर पे। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों के लिए मैं आसानी से पेश करूँ। तो सबसे पहले अगर आप लोग नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे सारी वीडियोज़ आपको मिले और अपने दोस्तों के साथ भी मेरा चैनल शेयर करें। तो हम स्टार्ट करते हैं। वाटर बार ये एक स्पेशलाइज्ड मटेरियल है जो हम यूज़ करते हैं कंस्ट्रक्शन में जब भी कोई हमारा स्ट्रक्चर हो जिसमें कंक्रीट जॉइंट आता हो और उसका ताल्लुक लीकेज से हो या पानी से हो या हम उसमें पानी स्टोर करते हैं या कभी-कभी हम बेसमेंट बनाते हैं। तो नेक्स्ट एक स्लाइड में मैंने ये आप लोगों को बताया कि कहाँ-कहाँ पे यूज़ होता है। ये बेसमेंट में यूज़ होता है, ये वाटर टैंक्स में यूज़ होता है, इसमें स्विमिंग पूल्स, डैम्स में, टनल्स में या कोई भी स्ट्रक्चर हो जो पानी को रिटेन करता है। रिटेन मतलब है कि अंदर उसमें पानी होता है, बाहर उसको लीक होना या बाहर आप बेसमेंट कोई बनाते हो तो बाहर से वाटर का प्रेशर होता है इनसाइड बेसमेंट में आने के लिए। तो जिसका ताल्लुक पानी के लीक से हो वहाँ पे हम वाटर बार लगाते हैं। वाटर बार एक मटेरियल है जिसमें रिब्स बने होते हैं, जिसमें वो रिब्स के थ्रू कंस्ट्रक्शन जॉइंट में वो पानी की मूवमेंट को रोकता है ताकि लीकेज ना हो। तो हम आगे बढ़ते हैं। इसके क्या टाइप्स होते हैं, इसमें 3 टाइप्स मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँ। एक पीवीसी वाटर स्टॉप होता है, एक स्विलेबल वाटर स्टॉप या वाटर बार होता है और एक मेटल वाटर स्टॉप होता है। तो ये लेज़र पॉइंटर की मदद से मैं आपको दिखाता हूँ कि सबसे पहले ये पीवीसी वाटर बार है। ये देखो इसमें रिब्स बनी हुए हैं। इन रिब्स के थ्रू ये पानी की मूवमेंट को कंट्रोल करता है। तो ये पीवीसी वाटर बार है, ये हम कंस्ट्रक्शन जॉइंट में लगाते हैं और पानी की लीकेज को कंट्रोल करते हैं। इसमें आप यहाँ पे एक ये ओपनिंग देख रहे हो, ये अपने बस साथ याद रख लो। ये आगे एक स्लाइड में आपको बताऊंगा कि इसका पर्पस क्या है और इसका भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्पस है। सो दूसरा जो है स्वेलेबल वाटर बार है, ये वाला। ये क्या करता है, इसको हम कंस्ट्रक्शन जॉइंट में रखते हैं तो ये कंक्रीट से पानी जब जज़्ब करता है तो ये स्विल मतलब ये फूल जाता है और फूलने से ये लीकेज को कंट्रोल करता है। तीसरा जो है मेटल वाटर बार, ये कुछ स्पेशलाइज्ड प्रोजेक्ट्स में लगता है, ये कॉमनली यूज़ नहीं होता। कॉमनली हमारा पीवीसी वाटर बार और स्वेलेबल वाटर बार यूज़ होता है। तो ये कुछ स्पेशलाइज्ड प्रोजेक्ट के लिए यूज़ होता है। ये आप इसका पिक्चर देख सकते हैं। तो आगे हम बढ़ते हैं इसके इंस्टॉलेशन प्रोसेस में कि कैसे इंस्टॉल होता है। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है और अगर आप साइट पे काम करते हैं या क्वालिटी कंट्रोल में काम करते हैं तो ये 4-5 पॉइंट इंस्टॉलेशन के हवाले से आपको स्ट्रिक्टली मॉनिटर करने होंगे और इंस्पेक्ट करने होंगे। तो सबसे पहला जो पॉइंट है यहाँ पे, हम इसको वाटर बार को बिल्कुल ये रिटर्निंग वॉल जो इसके बीच में रखेंगे। जैसे आपको नज़र आ रहा है ये वॉल है, इसके बीच में ये वाटर बार लगा हुआ है। तो ये तो बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए, ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट ये है कि ये जो वहाँ पे मैंने आपको एक ओपनिंग दिखाया था, यहाँ पे इसके ओपनिंग्स होते हैं। वो ओपनिंग जो है ना, आपने इधर जिस तरह इस पिक्चर में आप देखो यहाँ पे ओपनिंग होंगे, तो आप ऊपर और नीचे इसको रिबार के साथ ये रिइंफोर्समेंट के साथ ना टाई करेंगे सरिये के साथ। तो जब आप सरिये से इनको टाई करेंगे तो इसका मूवमेंट नहीं होगा दोनों साइडों पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि अगर आप कंक्रीट करते हो ये इधर-उधर खिसक जाता है तो इसमें क्या होता है, ये इसका जो पर्पज़ है वो ख़त्म हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बहुत बारीकी से आपने चेक करना है कि ये सारा वाटर बार जो है ऊपर और नीचे टाई हो चुका है और ये बिल्कुल सेंटर में बंधा हुआ है। तीसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हमारा कोई भी वाटर बार है वो क्लोज लूप होता है, मतलब वो बंद होता है। तो उसका वेल्डिंग के थ्रू हम बंद करते हैं। जिस तरह आप इस वीडियो में ये वेल्डिंग पॉइंट है, इसको क्लोज किया है, ये भी एक वेल्डिंग पॉइंट है, ये वर्टिकल वेल्डिंग पॉइंट है, यहाँ पे दिया है वाटर बार का। क्यों, कभी-कभी हमारे पास बेसमेंट होते हैं, तहाने तहाने की वॉल बहुत लंबे होते हैं, हम एक साथ में कंक्रीट कास्ट नहीं कर सकते, तो हम पार्ट बाय पार्ट करते हैं। उसके लिए आपको वर्टिकल कंस्ट्रक्शन जॉइंट देना होता है और वो भी आप इसी हॉरिजॉन्टल
جو واٹر بار ہے اس میں بھی آپ اس کو ویلڈ کرو گے تاکہ کلوز لوپ بنے. وہ کلوز لوپ بنے گا تو اس کے بعد پانی کے لیے کوئی چانس نہیں ہوگا. جہاں جہاں بھی جوائنٹ آئے گا کلوز لوپ بنا ہوگا تو کوئی بھی پوائنٹ جو ہے نا واٹر کے لیے نہیں ہوگا کہ وہ اس میں پینیٹریٹ کر جائے. تو اس میں آپ نے چیک کیا کرنا ہے جب بھی ویلڈنگ ہوتا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایکسپرٹ بندے نے کرنا چاہیے اس کو. اور اس کے بعد آپ اس کو ہر ویلڈنگ پوائنٹ کو چیک کرو گے پراپرلی کہ اس میں کوئی اوپننگ تو نہیں, کوئی سوراخ تو نہیں بچا, کوئی ببل وغیرہ تو نہیں بنا. اس میں ریبس ٹو ریبس جو ہے نا وہ ویلڈ ہونا چاہیے. جس طرح آپ یہ والا پکچر دیکھ سکتے ہیں, یہ ہر ریب اپنے اگلے ریب کے ساتھ ویلڈ ہو چکا ہے. تو آپ اس طرح سے اس کو ویلڈ کرو گے. یہ بھی بہت امپورٹنٹ ایک اسٹیپ ہے انسٹالیشن کا کہ آپ ویلڈنگ پوائنٹ کو بہت باریکی سے مانیٹر کریں گے. ٹھیک ہے. چوتھا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی کنکریٹ ہوگا تو اس وقت اس کو مانیٹر کرنا چاہیے کہ کنکریٹ کے پریشر سے کہیں اوپن ہو کے ایک سائڈ پہ نہ چلا جائے. تو یہ بالکل سینٹر میں رہے. اور پانچواں پوائنٹ یہ ہے کہ کنکریٹ جو ہے نا وہ آپ آدھے بار کا ایک ساتھ کریں گے, اور جو ریمیننگ پورشن ہوتا ہے وہ آپ سیکنڈ پور کے ساتھ, مطلب سیکنڈ جب دوسری بار آپ کنکریٹ کرو گے نا تو اس میں ہوگا. آدھا ایک ساتھ میں وہ آپ امبیڈ کرو گے اور آدھا دوسرے کے لیے چھوڑ دو گے. تو یہ بھی ایک 4-5 پوائنٹ ہے جو کہ آپ کو نہایت باریکی کے ساتھ مانیٹر کرنے ہوں گے. اگر ایسا نہیں ہوتا تو جب آپ کا لیکیج ہوتا ہے یہ بہت ہی بڑا لاس ہوتا ہے آپ کے اسٹرکچر کا, اور بہت ہی کاسٹلی اس کا ریپیئر ہوتا ہے, اور مشکل بھی ہوتا ہے. وہ یوزلی سکسیزفل بھی نہیں ہوتا, کامیاب نہیں ہوتا وہ جو آپ ریپیئر کرتے ہو. اچھا, ایک سلائڈ میں دیکھو آپ کے پاس کچھ پکچر ہے سائٹ کے انسٹالیشن کی. یہ سیکشن پہلے دیکھ لو, اس میں بھی آپ کو دکھایا ہے سائٹ سے. یہ پہلا کنکریٹ کا پور ہے اور یہ دوسرا ہے لائن سے اوپر. یہ اس کا کنسٹرکشن جوائنٹ ہے, اس میں واٹر بار لگا ہے. تو آدھا واٹر بار پہلے کنکریٹ میں ہے, آدھا دوسرے میں ہے, بالکل سینٹر میں ہے. آپ نے اس طرح سے مینٹین کرنا ہے سائٹ پہ بھی. یہ آپ ایک تصویر دیکھ سکتے ہو سائٹ کا ہے. یہ واٹر بار ہے, ہاریزونٹل واٹر بار. یہ آدھا جو ہے نا پہلے پور کے ساتھ بھرے گا, یہاں پہ اس کا کیکر بنے گا. کیکر یہ آپ اس میں ہاریزونٹل بھی دیکھ سکتے ہیں کیونکہ ایک لمبا وال ہے بیسمنٹ کا ہے غالباً, یا لمبے ٹینک کا ہو سکتا ہے. تو اس میں آپ کنکریٹ پارٹ بائی پارٹ کرو گے. ایسا یہ ایک پارٹ ہوگا پہلے جیسے میں دکھا رہا ہوں. تو اس میں آپ یہ پرووائڈ کرو گے ورٹیکل کنسٹرکشن جوائنٹ پرووائڈ کرو گے, اسی واٹر بار میں ویلڈ ہوگا. تو یہ کچھ سائڈ سے پکچر ہے. دوسرا یہ کہ یہ سویلیبل واٹر بار. اب دیکھو پائپ کے اراؤنڈ ہم یہ پی وی سی واٹر بار نہیں لگا سکتے, تو ہم سویلیبل واٹر بار لگاتے ہیں. یا کہیں چھوٹے سے کنجسٹڈ ایریا ہو جہاں پہ ہم مینٹین نہیں کر پاتے پی وی سی واٹر بار کو, تو ہم سویلیبل واٹر بار لگاتے ہیں. تو اس میں جب یہ سیکنڈ پور ہوتا ہے تو یہ ایکسپینڈ کر جاتا ہے, یہ پھول جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے وہ لیکیج جو ہے نا پریونٹ ہوتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ مسٹیک کون سے ہوتے ہیں سائڈ پہ. یہ بھی سائڈ سے میرے سائڈ سے ایک تصویر ہے, تو یہ آپ دیکھ لو. یہ ویڈتھ آف دا وال ہے, اس میں یہ واٹر بار لگا ہے سینٹر میں, اور یہ آپ ایک سریا دیکھ سکتے ہیں اس کے ٹاپ پہ لگا ہے. اور جو میں نے آپ کو ایک اوپننگ دکھایا تھا, یہ اوپننگ کے ساتھ اس سری کے ساتھ وہ آپ باندھ لیتے ہو واٹر بار کو, سیم نیچے بھی. تو اس کے بعد آپ یہ جو سریا ہے یہ آپ ادھر وال کے سریے کے ساتھ باندھ لیتے ہو. تو یہ بہت اچھا پریکٹس ہے. اس کے ساتھ آپ کا واٹر بار کبھی موومنٹ نہیں کرے گا. تو یہ وہاں کا ایک میں نے پوائنٹ آپ کو بتا دیا. اب مسٹیکس کیا ہوتے ہیں, کبھی کبھی آپ یہ صحیح باندھتے نہیں ہو, تو یہ جب کنکریٹ کرتے ہیں وہ ایک سائڈ پہ چلا جاتا ہے. یا آپ ویلڈنگ پوائنٹ آپ کی صحیح نہیں ہوتی, پور فکسنگ ہوتی ہے, سینٹر پہ نہیں ہوتا, یا اپ ہوتا ہے زیادہ. آپ جب کنکریٹ فرسٹ فلور میں اس کا ایک ہی رب آ جاتا ہے, باقی اوپر نکل جاتا ہے. یا فرسٹ فلور میں اس کے 2-3 ربس چلے جاتے ہیں, چھوٹا سا ایریا اوپر کے لیے بچ جاتا ہے. اس سلائڈ میں آپ کو دوبارہ دکھاتا ہوں. دیکھو کبھی کبھی آپ کنکریٹ ادھر تک کر لیتے ہو, اوپر کم ریبز رہ جاتے ہیں واٹر بار کے, یا کبھی کبھی آپ ڈاؤن کر لیتے ہیں ادھر کم رہ جاتے ہیں, یا کبھی کبھی ایسے سلوپ میں آ جاتا ہے یا فیل ہو جاتا ہے, آپ نے صحیح باندھا نہیں ہوتا. تو ان حالات میں یہ جو ہے نا کامن جو مسٹیکس ہیں نا ہم کرتے ہیں. تو یہاں پہ ایک جملہ یہ لکھا ہے ڈاؤن سائڈ, اس میں انہوں نے کہا کہ جو فیلئر نا وہ یوزلی میٹیریل میں نہیں ہوتا, وہ یوزلی انسٹالیشن میں ہوتا ہے. جو آپ کا ایکسپرٹ بندہ نہ ہو اس چیز کا, اناڑی بندوں کو کام دیا ہوتا ہے, تو یہ یوزلی مسئلے آ سکتے ہیں سائٹ پہ, جس کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے کوالٹی ٹیم نے. تو اب اس کی کنسیکوینسز کیا ہوتے ہیں, اس کے جو ہے نا اثرات کیا ہوتے ہیں جب ہم سے کوئی مسٹیک ہوتا ہے. تو مسٹیک جب ہوتا ہے تو ان جگہوں پہ ہمارے پاس لیکیج جب ہوتا ہے تو وہ کنکریٹ جو ہے نا اس کے اندر پانی پھیلنا شروع ہو جا سکتا ہے. تو وہ کنکریٹ کی جو ہے نا ڈیوریبلٹی کو خراب کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس کی جو توڑ پھوڑ ہے کنکریٹ کی وہ شروع ہوتی ہے. دوسرا یہ کہ اندر سریے تک بھی پانی پہنچ جاتا ہے, جس سے سریے میں زنک لگنا شروع ہو جاتا ہے,
اور اس طرح سے جو آپ کا اسٹرکچر ہے اس کا اوورآل جو لائف ہے، جو زندگی ہے، وہ کم ہو جاتی ہے، بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے، اور اس کے بہت جلدی فیلئر ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ دوسرا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ اگر آپ اس کو ریپیئر بھی کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت ہی کاسٹلی پروسیجر ہے، بہت زیادہ، اور یوزولی یہ ریپیئر کے بعد بھی پر کنٹرول نہیں ہوتا۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ آپ ریپیئر کر بھی لوگے، بہت زیادہ کاسٹلی والا، لیکن پھر بھی کچھ ٹائم کے بعد وہ دوبارہ شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ بہت زیادہ سائٹ پریکٹسز میں دیکھا گیا ہے کہ ریپیئر کے بعد بھی وہ دوبارہ لیکیج شروع کر دیتا ہے۔ تو یہی کچھ تھا واٹر بار کے بارے میں۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال کرنا ہو یا کوئی بھی آپ کا ڈاؤٹ ہے، کوئی بھی سائٹ پہ آپ کو اس طرح کا ایشو ریسیو ہو رہا ہے واٹر بار کے انسٹالیشن کے حوالے سے، تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں کمنٹس میں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے مزید ویڈیوز کے لیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔